अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की हमारी तीसरी वीडियो है। बयान का मौजू है शैतान से अपनी हिफाजत कैसे करें, शैतान से कैसे बचें। आइए देखते और सुनते और अमल करने की कोशिश करते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, कमेंट करें और दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। दोस्तों एडवोकेट जनाब मोहम्मद फैज सैयद साहब की चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि आप उनकी चैनल को भी ज़रूर विजिट करें। बात को मैं ख़त्म करूँगा। पहला एक उसूल आप याद रख लीजिए। एक मर्तबा एक टीचर बैठे थे, उस्ताद बैठे थे और अपने शागिर्दों से जो इल्म सीखने आए थे उनसे सवाल किया, अगर तुम किसी के घर के पास से जाओ और वहाँ उसका कुत्ता तुम पर भौंकता हो, तुम क्या करोगे? तो कहा हम उसको उस्ताद हका लेंगे। कहा फिर आ जाएंगे। कहा उस्ताद फिर हका लेंगे। कहा फिर आ जाएंगे। कहा उस्ताद फिर हका लेंगे। तो कहा कितने बार हका लोगे? उससे अच्छा कुत्ते के मालिक को आवाज़ दो कि अपने कुत्ते को कंट्रोल में रखे। ये मिसाल शैतान की है। शैतान का खालिक अल्लाह ही है। चाहे शैतान कितना भी शरपसंद हो, लेकिन अल्लाह को जब हम पुकारेंगे तो अल्लाह उसको ज़रूर पकड़ सकता है। याद रखिए, हम वरना 10 बार उसको डायरेक्ट अटैक करेंगे, वो बार बार आएंगे, कुत्ता भौंकते रहेगा, लेकिन जब कुत्ते का मालिक उसको रोक लेगा फिर वो हमला नहीं कर सकता। और दूसरी बात याद रखिए, अरे हमने सब कुछ किया लेकिन ये वसवसे भी नहीं जा रहे, जादू का असर भी खत्म नहीं हो रहा, शैतान की चालें समझ में आ रही, जुआ और सट्टा नहीं छूट रहा, शराबखोरी नहीं छूट रही, गुनाह की मासियत नहीं समझ में आ रही। अगर ये हो रहा है वो लगता कुरान हदीस में सब वो नहीं है, कुछ दूसरा भी करना पड़ेगा, लोग ऐसा समझते हैं। तो समझ लीजिए आप ये कह रहे हैं दुश्मन हम पर अटैक करता है, हमको भी हथियार दिया जाए, हम उससे लड़े। को मुल्क है उसमें कुछ दूसरे तरफ से आके लोग दुश्मन या इस तरह के हमले कर रहे हैं, डाकू जो करते, डाका जनी करते हैं, माल दौलत लूट ले रहे हैं। हुकूमत बोल रही ये लीजिए सोफिस्टिकेटेड वेपन्स, अच्छे अच्छे हथियार। अब अगली बार वो आए ना तो आप भी क्या करना, उनको अपने डिफेंस में अटैक कर देना, उन पर अपने बचाव के लिए उन पर हमला कर देना। अब वेपन आ गए हाथ में, अब एक तो आदमी वो जिसमें हाथ में वेपन उठाने की ताकत नहीं है, तो गलती किसकी है? वो आदमी की है कि उठा नहीं सकता, और दूसरा एक उठा लेता लेकिन चलाने से नहीं आता, अरे तो गलती किसकी है? हुकूमत की है, वेपन की, हथियार की है, गलती आदमी की है। तो किताब व सुन्नत असर रखती है। अब हमको अगर उस पर एतक़ाद और अक़ीदा ना हो, हम कुछ उस चीज़ को ना समझे, सही तरीके से ना करें, तो फिर तो मसला हल नहीं होगा। ठीक है, तो ये दो बातें आप समझ ले पहले, वरना होता है बहुत सी बार आप बोले लेकिन कुछ फ़ायदा नहीं हुआ, उसके बगैर जमा ही नहीं मामला, वहाँ झुके बगैर मामला हल ही नहीं हुआ, ये लटकाए बगैर मामला हल ही नहीं हुआ, तो फिर आपका वो अक़ीदा नहीं जो होना चाहिए। समझ रहे हैं बात को? तो शैतान से बचने के लिए कुछ तरीक़ों में से पहला तरीक़ा है शैतान की शर से अल्लाह में पनाह मांगना। हमेशा शैतान की शर से अल्लाह में पनाह मांगना हमेशा, ये ज़रूरी याद रखिए, सबसे पहला स्टेप है। इसलिए कि अल्लाह ताला का फरमान है कुरान के अंदर, जो कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता और कहता है, और अगर आपको कोई वसवसा शैतान की तरफ से आने लगे तो अल्लाह ताला की पनाह मांग लिया कीजिए, यकीनन वो सब सुनने वाला और ज़्यादा जानने वाला है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुक्म हो रहा है, जब शैतान आपको बहकाए तो आप अल्लाह में पनाह मांग लिया कीजिए। तो हमें शैतान जब भी बहकाए तो क्या करना? अल्लाह में पनाह मांगना। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। शैतान वसवसे डाल रहा है, बुरे ख्यालात डाल रहा है, गंदी गंदी बातें जहन में आ रही है, या नमाज में वसवसे डाल रहा है, या कोई और जगह कर रहा है, तो औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। या डर लग रहा है वो किसी चीज़ से कि यहाँ शैतान को जिन वगैरह है, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान, अल्लाह में पनाह मांगी, रहमान के अंदर चले जाइए उसकी पनाह में, तो शैतान खुद ब खुद दूर हो जाता है अंदर की। समझ आए इस बात को? तो ये पहली चीज़। दूसरा, अल्लाह ताला का जिक्र करते रहना हमेशा, गाफिल मत होइए कभी भी। अल्लाह के जिक्र से गाफिल हुए कि शैतान सवार हुआ। बहुत से लोग होते हैं ना, हिदायत बोलने के बाद भी नहीं समझ में आता, क्यों? शैतान उन पर हावी हो जाता है, याद रखिए, और इस हद तक हावी हो जाता है कि उनका साथी नहीं छोड़ता, हमेशा के लिए उनका साथी बन जाता है। तो शैतान को अपनी नफ्स पे हावी मत होने दीजिए, अल्लाह के जिक्र में मशगूल रहिए। अल्लाह का जिक्र जब बंदा नहीं करता है तो शैतान उस अमल में दाखिल होता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जब कोई शख्स खाने के लिए बैठता है, अल्लाह का जिक्र नहीं करता, शैतान भी खाने में शामिल। घर के दरवाजे खोलता है, बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ता, अल्लाह का जिक्र नहीं करता, बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ता, शैतान चेलों से कहता है रहने का इंतजाम है। खाते वक्त नहीं पढ़ता तो कहता है खाने का भी इंतजाम है। समझा? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमाए, एक सहाबी खाना खा रहे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके चेहरे को देखकर मुस्कुराए। कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप क्यों मुस्कुराए मुझे देख? तो कहा तुमने खाने के बीच में बिस्मिल्लाह पढ़ा ना, शुरू में नहीं पढ़े? कहा नहीं पढ़ा। तो कहा मैं देख रहा था जब से तुम्हारे बाजू शैतान भी खा रहा था, जब तुमने बिस्मिल्लाह पढ़ा तो उसने खै करके भाग गया वहां से। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखा उसको, तो कहा इसलिए मुस्कुराया मैं। साथ होता है, याद रखिए, खाना खा रहे बिस्मिल्लाह नहीं, बेबरकत खाना। दरवाजा खोले बिस्मिल्लाह नहीं, घर बेबरकत। कोई चीज़ खोल रहे हैं बिस्मिल्लाह नहीं, बेबरकत वो चीज़। याद, हर चीज़ में बिस्मिल्लाह। आम ज़बान में कहो तो बिस्मिल्लाह की मास्टर की है हर चीज़ से। कुछ दुआ याद नहीं तो बिस्मिल्लाह काफ़ी। अब एक दिन मैंने ऐसे ही कहा लोगों से, कुछ दुआ नहीं आता तो बिस्मिल्लाह पढ़ना या हर वक्त पढ़ना। तो एक साहब बोल रहा, अब क्या दवा खाते वक्त भी बिस्मिल्लाह पढ़ना? क्या बोले दवा में बरकत आ जाएंगी। तो मैंने कहा आप दवा शफा के लिए खा रहे या बीमारी के लिए खा रहे? तो बोले शफा के लिए। तो ना शफा में बरकत होंगी।
عجیب و غریب لوگوں کا مزاج ہے، کچھ بھی مسائل لاتے ہیں. بولے دوا کھاتے وقت نہیں پڑھنا، بولے باقی سب جگہ پڑھنا. کیوں؟ تو بولے بیماری بڑھ جائیں گی. تو بیماری کے رد کے لیے دوا کھاتے ہیں نا، تو دوا میں برکت ہوں گی، بیماری میں ہوں گی؟ دوا میں ہوں گی. بسم اللہ بسم اللہ، اللہ کے نام سے ہر کام کو یاد رکھیے، کرنا چاہیے. اور ذکر چھوٹی چھوٹی دعائیں، گھر سے نکلتے وقت، گھر میں آتے وقت، مسجد میں داخل، مسجد سے نکلے، بیت الخلاء میں گئے، بیت الخلاء سے نکلے، تمام جگہوں کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بہت چھوٹی چھوٹی دعائیں، وہ ذکر میں مشغول رہنا ہے. اس لیے کہ جو شخص اپنے آپ کو ذکر سے دور کر لیتا ہے، شیطان اس پہ زبردست انداز سے حاوی ہو جاتا ہے. یاد رکھیے. اس تعلق سے بہت ساری باتیں، صرف ایک روایت رکھتا ہوں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، صحیح بخاری کی روایت آپ نے فرمایا، تم میں سے کوئی جب سو جاتا ہے تو شیطان اس کی گدی پر جو ہے 3 گرہیں لگا دیتا ہے. اس کی گدی پر 3 گرہیں لگا دیتا ہے، 3 گاٹیں لگا دیتا ہے. اور ہر گاٹ کی جگہ پر جو مارتے ہوئے کہتا ہے، رات لمبی ہے سو جاؤ، رات لمبی ہے سو جاؤ. جب گاٹیں مارتا ہے، رات میں کرتا ہے سوتے وقت. تو جب انسان پھر اگر وہ بیدار ہو، اگر انسان فجر میں اٹھ گیا تو ٹھیک، تو اگر پھر بیدار ہو جائے اور اللہ کا ذکر کرے تو ایک گرہ کھل جاتی ہے. رات میں مار دیتا ہو تاکہ انسان سو بولتا رات بہت لمبی سوتے رہو. جب فجر میں اٹھ کے انسان اللہ کا ذکر کرتا تو ایک گاٹ کھل جاتی ہے. پھر فرمایا اگر اٹھ کر وضو کرے تو دوسری گاٹ بھی کھل جاتی ہے، اور اس کے بعد نماز پڑھ لے فجر کی تو تیسری گرہ بھی کھل جاتی ہے، تمام گرہیں کھل جاتی ہے. مطلب اگر ایسا کرتا ہے تو خوش ہوں گا، اچھے مزاج سے رہیں گا. اگر ایسا نہیں کرتا ہے تو دن بھر بد مزاج اور سستی میں گزریں گا. جو لوگ فجر نہیں پڑھتے نا، بد مزاج سستی میں دن گزرتا ان کا، چڑ چڑ ہر چیز میں چڑ اور سستی. ارے سستی آ رہی بس. ابھی فجر 10 بجے تک سو کے اٹھا، پھر بولتا سستی آ رہی، ظہر کے بعد پھر جا کے سو جاتا میں. پھر ظہر کے بعد اثر میں آیا، مطلب اثر مغرب تک پہنچا، پھر مغرب کا بولتا ہے بہت سستی آ رہی میرے کو. حالات یہ رہتی، تو سستی آ جاتی ہے ورنہ دن بھر. یاد رکھیے. تیسری چیز جو ہمیں کرنا ہے، گھروں میں سورۃ البقرہ کی تلاوت کرنا ہے. اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور کہا، تم اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ اور ان میں قرآن پڑھا کرو، کیونکہ جس گھر میں سورۃ البقرہ پڑھی جاتی ہے اس میں شیطان بھاگ جاتا ہے، نہیں رہتا. یاد رکھیے. اور یہ صحیح مسلم کی روایت. سورۃ البقرہ کی تلاوت، شیطان ہمارے گھروں میں انشاءاللہ نہیں آئیں گا. 5ویں چیز، با جماعت نماز کی پابندی. با جماعت، ذکر میں تو ساری چیزیں داخل ہو گئی، قرآن پڑھنا، دیگر چیزیں. سورہ بقرہ خاص تھا شیطان کے اعتبار سے، اور یہاں با جماعت نماز کی پابندی. سنن ابو داؤد اور سنن نسائی کی روایت ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، کہا جس بستی میں جب 3 آدمی ہوں اور وہ با جماعت نماز نہیں ادا کریں تو شیطان ان پر غالب آ جاتا ہے، لہٰذا نماز کو با جماعت پڑھا کرو، کیونکہ بھیڑیا اسی بھیڑ کو اچکتا ہے، شکار بناتا ہے جو ریوڑ سے الگ ہو جاتی ہے. تو با جماعت نماز اگر نہیں ہوتی، 3 لوگ جو بستی میں ہوں تو شیطان اچک لیتا، پھر ان کو دور کر دیتا ایمان سے. یاد رکھ. ٹھیک ہے. تو با جماعت نماز پڑھنا یہ بڑی اہم چیز ہے. اسی طرح جماعی جب آتی ہے، اس کو روکنا. جماعی کو نہیں لینا چاہیے، جماعی کو روکنا چاہیے. آئیے سنیے، بخاری کی روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، کہا جماعی شیطان کی طرف سے ہوتی ہے، لہٰذا تم میں سے جب کسی شخص کو جماعی آئے تو اس کو حسب استطاعت روکے، لینا نہیں چاہیے، استطاعت روکیے، کیونکہ کوئی شخص جب جماعی لیتا ہے تو شیطان ہنستا ہے. جماعی یوننگ. آج ہمارے پاس مسئلہ یہ ہے، حدیث میں آتا ہے کوئی چھینکے تو کیا کہے؟ الحمدللہ. اس کا جواب بھی دیا جائے، اور جس نے پہلے جواب ذکر کیا تھا الحمدللہ، وہ پھر اس کو جواب دے، ہے نا. اور چھینک لینا چاہیے، سائنٹیفکلی بھی چھینک لینا چاہیے. اور ہم جانتے ہیں جب انسان چھینک لیتا ہے تو اس کا پورا باڈی فنکشن اتنے نینو سیکنڈ، اس سے بھی چھوٹا تعداد میں رک جاتا ہے. ہر چیز ورکنگ رک جاتی ہے، حتیٰ کہ آنکھیں بھی اب بند ہو جاتی ہیں، کہ تو اتنی دیر کے لیے پورا سسٹم شٹ ڈاؤن ہو کے ریسٹارٹ ہوتا ہے. ہم شکر ادا کرتے ہیں الحمدللہ چھینک آتے، اور بڑی فائدے مند ہے، بڑی فائدے مند. اب بہت رفتار سے آتی، بہت رفتار سے، اتنی تیز آتی ہے کہ 40 میل فی سیکنڈ کی رفتار سے ہوا نکلتی ہے اندر سے. تو اس کو روکنا خود ناک کو نقصان پہنچاتا ہے اور جسم کو نقصان پہنچاتا ہے، تو اس کو لینا چاہیے. ٹھیک ہے. اور الحمدللہ کہنا چاہیے. اور جمائی کو نہیں لینا چاہیے. یوننگ جمائی بری ہے، سنیزنگ الحمدللہ کا جمائی بری ہے. ہمارے پاس کیا ہے، مجلس میں کوئی چھینک لے تو یار ایٹیکیٹس نہیں ہے، تم کو مینرز نہیں ہے، مجلسوں میں چھینک رہے. اچھا، اور جمائی لینے کا بالکل دھڑلے سے لو ایک دم منہ کھول کے. کیوں؟ جمائی لیں گے تو باس بولیں گے ارے بہت تھک گئے کیا، چل جاؤ. لوگوں کو بتانے کے لیے کہ بہت تھک گیا، جمائی لینا ہے. تو چھینکنا ایٹیکیٹس کے خلاف، جمائی لینا ایٹیکیٹس. اس لیے کہ معلوم کیسا ہوں ہم تھک گئے. چھینکنا اگر آتی ہے تو لیجئے، جمائی کو روکیے. حدیث میں آتا ہے روکیے، جتنا ہو سکتا ہے روکنا چاہیے. کیوں؟ شیطان جمائی کے ذریعے ابن آدم پہ سستی طاری کرتا ہے، اور جب جمائی لیتے تو ہنستا ہے کھڑ کے. اس نے جمائی لے لیا مطلب سستی آ گئی، سستی آئیں گی تو سارے کام خراب کر دیں گے. سمجھا بات کو؟ روکنا چاہیے. بچپن سے بچوں کو تعلیم دیجیے، خود بھی اس کو روکنے کی کوشش کریں. ٹھیک ہے. اسی طرح جو ہے
مختلف موقعوں پر دعاؤں کا اہتمام کرنا تاکہ شیطان ہمیں نہ بہکا سکے، خاص طور سے جہاں وہ جو ہے بہکاتا ہے۔ اسی طرح گھروں میں آتے جاتے وقت دعا پڑھنا، اسی طرح جو ہے کتا جب بھونکتا ہے یا رات میں جو ہے گدھا جب چلاتا ہے تب اللہ میں پناہ مانگنا، چونکہ حدیث میں آتا ہے وہ دیکھتے ہیں جو تم نہیں دیکھتے، شیطان کو دیکھتے ہیں۔ اسی طرح بیت الخلاء میں جاتے ہو تو خاص چونکہ شیطان اٹیک کر سکتا ہے، آدمی وہاں ننگا ہوتا ہے، برہنہ ہوتا ہے، تب خاص طور سے پڑھنا، ٹھیک ہے، دعائیں کرنا، دعا پڑھ کر اندر جانا۔ اسی طرح غصے کے وقت خاص طور سے پڑھنا چونکہ شیطان اس میں بہکاتا ہے۔ اسی طرح ہم بستری کے وقت خاص طور سے پڑھنا، اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب انسان ہم بستری سے پہلے اللہ میں پناہ نہیں مانگتا شیطان سے تو شیطان بھی اس عمل میں داخل ہوتا ہے، اور جتنا وہ داخل ہوتا ہے بچے پہ اتنا زیادہ اس کا اثر ہوتا ہے۔ سمجھ رہے بات کو؟ تو تب ہے اسی طرح جو ہے کسی نئی وادی، نئی بستی، نئی زمین پہ جاتے وقت اللہ میں پناہ مانگنا، اسی طرح جو گدھا پکارے سیل جامع میں ہے اللہ میں پناہ مانگنا، اسی طرح قرآن پڑھتے وقت اللہ میں پناہ مانگنا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا چاہیے۔ تو یہ مقامات ہیں، تو ہم دعا کر کے اپنی نفس کو شیطان سے جو ہے بچا سکتے ہیں، محفوظ کر۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔